टेढ़ा निकालेगा। अभी मैं जाता हूँ आगे, ज़ियारत कराता हूँ। असर का अज़ान हुआ है अभी असर का टाइम है और फिर भी इतना तेज़ धूप है, घर में बहुत तेज़ है माशाल्लाह। ये सामने 2 नंबर और 3 नंबर गेट है, लेकिन ये अर्जी तौर पे बंद है। और ये वो रास्ता है जो सुबह के टाइम मैं बताता हूँ कि WC3 के तरफ गया हुआ, जियाद रोड की तरफ गया, इब्राहिम खलील रोड की तरफ गया हुआ। यहाँ से आप निकले तो इस तरफ ये सामने WC3 है और जियाद रोड भी दिखाया इससे पहले माशाल्लाह। बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। यहाँ से 1 नंबर गेट के अंदर लोग जा रहे हैं। इस तरफ ये खुदाई पार्किंग का स्टेशन भी है, बस स्टेशन भी है और बार्बर शॉप भी है। यहाँ पे बाल काटने वाला 10 रियाल लेते, वो सामने शॉप है। यह अबराज अल-सफा टावर है। अगर आप लोगों ने खाना खाने हैं तो यहाँ पे फास्ट फूड के खाने भी मिलते हैं। और 12 मिनट का टाइम है माशाल्लाह। ये क्लॉक टावर के सामने कितने लोगों ने नमाज़ पढ़ाई, अदा किया असर का। इस तरफ देखे अभी नमाजी निकल रहे बाहर मस्जिदुल हरम से। अभी जनाजा भी हुआ है, नमाज भी हुआ है। और ये खुदाई पार्किंग का रास्ता है। यहाँ पे आगे जो है इब्राहिम खलील रोड और हिजरा रोड का रास्ता है, WC8 है। और इस तरफ जो है ये WC4 और 5, ये दोनों लेडीज़ का है। 8 जो है जेंट्स का है माशाल्लाह। यहाँ पे भी बहुत बड़ी तादाद में जो है लोगों ने नमाज अदा किया। इस साइड ये सारे छोटे छोटे गेट से वो जो जोर के टाइम में अंदर दिखाता हूँ। मस्जिदुल हरम है ये माशाल्लाह। भी मस्जिदुल हरम से आउट जा रहे हैं नमाजी। ये रास्ता है, ये ब्रिज जो है सामने इसकी दाएं तरफ हिजरा रोड है माशाल्लाह। सब लोगों ने यहाँ पे नमाज अदा की। अभी बाहर जा रहे हैं। यहाँ इस टाइम ये ब्रिज के दूसरी साइड मिलता है। ये साइडों पे यहाँ पे ये सेम के काउंटर लगे हुए। ये खुद परफ्यूम मिल रहे 95 रियाल का 1 और 295 का 3 मिल रहे माशाल्लाह। अभी जो है असर का नमाज हुआ है। अभी नमाजी मस्जिदुल हरम से एग्जैक्ट जा रहे हैं। अभी मैं जाता हूँ आगे, ज़ियारत कराता हूँ। सामने जो जगह है यहाँ सीढ़ियों के ज़रिए ऊपर लास्ट पे जाके इसी तरह पानी का फुहारा बना होगा। वहाँ पे हज़रत अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का घर था। और ये मस्जिद अबू बकर सदीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। लेडीज़ की जगह भी है, जेंट्स की भी है नमाज़ पढ़ने की। इसका जमात भी जो है मस्जिदुल हरम के साथ अदा किया जाता है। ये सीढ़ियों के ज़रिए बिल्कुल लास्ट पे जाके इस तरफ ये 84 नंबर गेट है। ये सामने 84 नंबर गेट से नमाजी एग्जैक्ट आ रहे हैं। ये 80 नंबर गेट है। यहाँ पे लाइब्रेरी बना हुआ है माशाल्लाह। अभी असर का टाइम है। अभी कुछ देर पहले असर का नमाज हुआ है। रास्ता भी स्ट्रेट इब्राहिम खलील रोड और हिजरा रोड की तरफ गया हुआ है। ये बाई तरफ से जो लोग आ रहे हैं, मैं फुल जूम आउट करा के, ये बाई तरफ से जो लोग आ रहे हैं ये इब्राहिम खलील हिजरा रोड की तरफ से आ रहे हैं। और ये स्ट्रेट जो जा रहे हैं यहाँ से ये जो आ रहे हैं तो फिर दोनों इकट्ठे होके आ रहे हैं, इब्राहिम और हिजरा रोड वाले। दाएं तरफ इब्राहिम खलील रोड है और बाएं तरफ हिजरा रोड है माशाल्लाह। ये WC7 जो है ये लेडीज़ का है। ये सारे 5 स्टार होटल है। ये WC6 जो है ये जेंट्स का है। और इस तरफ ये स्ट्रेट फात गेट है, 79 नंबर गेट है। यहाँ से उम्रे वाला हजरात एग्जैक्ट आते और आगे वहाँ से जो है अंदर जाते। अभी मैं जाके दिखाता हूँ। रास्ता भी उसी तरह इब्राहिम खलील रोड से आया हुआ है। ये नीचे मेन रोड है, इब्राहिम खलील रोड है। ये यहाँ पे ये जितना पानी है जमजम नहीं है, सिर्फ पीने का पानी है यहाँ भी। और WC3 के बैक साइड पे जो है ये सारे 5 स्टार होटल है, हिल्टन होटल है। यहाँ पे भी कभी कभी फ्री खाना मिलता है। और इस तरफ भी यहाँ स्ट्रेट बिल्कुल फात गेट है, 79 नंबर। लेकिन सामने से लोग अंदर आते एग्जैक्ट आते यहाँ से इस तरफ जो है अंदर जाते। अभी मैं यहाँ से फ्रंट से दिखाता हूँ। ये सामने यहाँ से अंदर जाते, सामने यहाँ से उम्रे वाला हजरात जा रहे हैं अंदर। ये 79 नंबर गेट है। उम्रे 3 गेटों से आप लोग एंट्री कर सकते हैं। एक 19 नंबर गेट जो सुबह के टाइम दिखाया था, एक नंबर गेट वो अब्दुल अजीज़ गेट जो है, और एक ये 79 नंबर गेट है। ये 3 गेटों से जो है उम्रे की एंट्री होती है। इस तरफ अभी देखे माशाल्लाह कितनी बड़ी तादाद में हाजी निकल गए। ये यहाँ से अंदर जा रहे उम्रे के लिए लोग माशाल्लाह। बहुत रौनक है मस्जिदुल हरम में। उस तरफ से नमाज़ी आ रहे, सामने न्यू मस्जिदुल हरम है माशाल्लाह। ये खूबसूरत जो आप लोग देख रहे हैं मस्जिदुल हरम की से ये सारे नमाज़ी निकल रहे 74 नंबर गेट से। ये मताब के फर्स्ट फ्लोर से आ रहे, ये फर्स्ट फ्लोर से आ रहे। ये 74 नंबर से जो निकल रहे
اور یہ دوسری سائڈ یہاں پہ اس طرف یہ 73 نمبر جو ہے یہ گراؤنڈ فلور سے آ رہے، یہ زمزم پانی ہے، اور اس طرف یہ گیٹ جو ہے اس میں بھی کچھ گراؤنڈ فلور پہ گئے ہوئے، کچھ فرسٹ فلور پہ گئے ہوئے. یہ گیٹ سارے نیچے ہی جاتے ہیں، گراؤنڈ فلور پہ جاتے ہیں، لیکن آگے سے سیفٹی لگایا ہوا ہے، بند کیا ہوا ہے سیفٹی کے ساتھ. ابھی 4:15 بجے کا ٹائم ہے. ماشاءاللہ مسجد الحرم کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے. بس ابھی یہاں 2 زیارات رہ گئے، میں وہ کراتا ہوں، پھر میں اپنا ویڈیو ختم کرتا ہوں. جبلی عمر والا پارکنگ ہے، یہاں سے بھی ٹیکسی زیارات کے لیے بھی جاتے ہیں، میقات پہ بھی جاتے ہیں. اور یہ بلڈنگ جو ہے یہاں پہ پہلے پہاڑ تھا، اس پہاڑ پہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا. جبل عربی میں پہاڑ کو بولتے، اس جگہ کو ابھی جبلی عمر بولتے. اور یہاں پہ یہ دوبا شروع میں اس کے سینٹر میں وہ فری ویل چیئر کا دفتر ہے، وہ بھی دکھاتا ہوں. جو ویل چیئر ہے یہ پیسوں پہ دیتے ہیں، ساتھ میں آپ لوگوں کو بندہ بھی ملے گا. وہ گلف گاڑی ہے، اس کا پورے عمرے کا 100 ریال ہے. اور یہاں سے فری ویل چیئر آپ لوگ کلیکٹ کریں. یہ سامنے فاض گیٹ ہے اور یہ عمرہ گیٹ ہے. یہ 65 نمبر گیٹ کے اوپر جاتے ہیں یہ راستہ. اگر نفلی طواف کے لیے جانا ہوا تو یہاں سے جائے، عمرے کے لیے جانا ہوا تو 79 سے جائے. سامنے وہ قبرستان ہے، اسلام آنے سے پہلے جب کفر کا دور تھا تو یہاں پہ زندہ بیٹیوں کو دفنایا جاتا تھا. اسلام آنے سے پہلے یہ وہ قبرستان ہے، یہاں اوپر سے بھی دیکھ سکتے ہیں. اور یہ ٹینکی جو لگا ہے یہاں سے راستہ بھی ہے. اور اس طرف یہ جرول اور جبل کعبہ والا سائڈ ہے. یہ نیو مسجد الحرم ہے، یہاں پہ نمازی جاتے ہیں. یہ 114 نمبر گیٹ ہے، وہاں پہ 119 سے 121 سے وہاں سے بھی نمازی جاتے ہیں. اور یہ باب العمرہ گیٹ ہے. ابھی فل مسجد الحرم کی ویو دیکھیں ماشاءاللہ. پورے مسجد الحرم کے جتنے بھی راستے، جتنے بھی نیچے کعبہ شریف کے پاس راستے آتے، کچھ میں صبح کے ٹائم آپ لوگوں کو دکھاتا ہوں، کچھ اس ٹائم دکھاتا ہوں. ماشاءاللہ کعبہ شریف کی زور کے ٹائم کی یہ خوبصورت آپ لوگ دیکھ رہے. ماشاءاللہ پورے مسجد الحرم کے چاروں طرف ارد گرد میں نے آپ لوگوں کو زیارت کرائے. اس سائڈ یہ سامنے عبدالعزیز گیٹ ہے، یہاں سے اس سائڈ یہ سامنے عبدالعزیز گیٹ ہے، یہاں سے 1 نمبر گیٹ سے بھی لوگ آتے ہیں اور 5 نمبر گیٹ سے بھی آتے ہیں. اس طرف یہ اوپر یہ سامنے جو یہ 2 پیلر ہے یہ والے، جب مکہ فتح حرم بننے سے پہلے یہاں پہ جو ہے یہ حضرت ام ہانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا گھر تھا. یہاں پہ جو حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی چاچا زاد بہن تھی، یہاں پہ ان کا گھر تھا. یہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آرام فرما رہے تھے. یہاں سے معراج کا سفر سٹارٹ ہوا تھا. ماشاءاللہ کعبہ شریف کی زور کے ٹائم کی یہ خوبصورت مناظر آپ لوگ دیکھ رہے. اللہ پاک ہر مومن مسلمان کو نصیب کرے. ابھی میں یہ عبدالعزیز والے گیٹ کی جو سیڑھی ہے یہاں سے تھوڑا سا زیارت کراتا ہوں. میں عبدالعزیز گیٹ کی سیڑھیوں پہ ہے، یہاں سے ماشاءاللہ کعبہ شریف کی زیارت کری. یہ خوبصورت آپ لوگ دیکھ رہے ہیں طواف کعبہ کی. ماشاءاللہ حرم کے چاروں طرف صبح سے لے کے ابھی تک میں نے آپ لوگوں کو سب سائڈوں کے جو ہے زیارت کرائی ہے. ماشاءاللہ یہ لال والا ایک گروپ ہے انڈیا کا، ایک اور آیا ابھی پرپل کلر پنک کلر کا، یہ پیلے کلر کا بھی گروپ ہے. صبح کے ٹائم بہت زیادہ گروپ ہوتے ہیں یہاں پہ. یہ دیکھو یہ گروپ ابھی آیا، یہ عبداللہ گیٹ کے سامنے آ رہے ہیں. ماشاءاللہ جب یہ مقام کے فرسٹ فلور سے دیکھے یہ گروپ ہے، وہ سامنے جو ایریا یہ اللہ کے نام جدھر لگے ہوئے، یہاں سے بہت خوبصورت منظر لگتے ہیں. جب یہ گروپ ہوتے ہیں بہت خوبصورت نظارہ دیکھنے کو ملتا ہے. میں تھوڑا اور زوم کراتا ہوں کہ نزدیک سے دیکھیں. اچھا یہ لاش نوگر پہ جو ہے یہ رکن امانی ہے، اس کو ہاتھ لگانے، اس کا بوسہ نہیں لینے. یہ دوسری سائڈ یہ جو ہے حتیم ہے. یہ 2 مینار جو ہے یہاں پہ نفل پڑھنے صبح 8 سے 11 تک لیڈیز کا ٹائمنگ ہوتا ہے، رات کا 10:30 سے لے کے 2 بجے تک مرد حضرات کا ٹائمنگ ہوتا ہے. یہ رکن امانی ہے، اس کو ہاتھ لگانے، بوسہ نہیں لینا. یہ آگے حجر اسود ہے، حجر اسود کا بوسہ لینے، لیکن اس کا ٹائمنگ نہیں ہوتا. زیادہ تر لوگ پوچھتے ٹائمنگ کا، اس کا ٹائمنگ کوئی نہیں ہوتا. یہ ہر بندے کی اپنی ہمت ہوتی ہے کہ اپنی ہمت سے یہاں پہ وہ پہنچے اور حجر اسود کا بوسہ لے. اور یہ رکن امانی اور حجر اسود کے سینٹر میں جتنی بھی جگہ ہے یہاں پہ اللہ ربانہ کا ذکر زیادہ سے زیادہ کرے، اس کا ثواب زیادہ ہے. اور یہ مقام ابراہیم ہے، اس کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام کے اس کے
اندر ایک اور قالب بھی ہے، اس کے اندر ان کے پیروں کے نشان ہیں. اور یہ حجر اسود کے ساتھ یہاں پہ ملتزم کی جگہ ہے، وہاں پہ دعارت نہیں ہوتے. وہاں پہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دعائیں مانگی تھی اپنی امت کے لیے، اس لیے یہاں پہ دعارت نہیں ہوتا. اور یہ مقام ابراہیم کے سامنے جو جگہ ہے، یہ والا ایریا جو ہے، یہاں پہ نفل پڑھنے کا ثواب زیادہ ہے. آپ لوگ جب بھی کلاس ختم کریں تو یہاں پہ آپ لوگ نفل پڑھا کریں، آپ لوگوں کو ثواب زیادہ ملے گا. ویسے تو حرم شریف میں ہر جگہ نفل پڑھنے کا ثواب زیادہ ہے، لیکن یہاں پہ اور بھی زیادہ ہے.